إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه واجب الاحترام ناظرین و سامعین کرام, ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے قرآن پاک کا تعارف قرآن پاک کی آیات سے. اللہ جل جلالہ نے قرآن پاک میں قرآن پاک کا تعارف, قرآن کی تعریف, غرض, موضوع اور مقصد نزول قرآن کو انتہائی وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے. قرآن پاک کے اتنے اوصاف ہیں کہ ان کا بیان اور ان کی وضاحت اور ان کی تفصیل ممکن نہیں. آج کی مجلس میں ہم قرآن پاک کا تعارف قرآن پاک کی آیات سے, اس موضوع پر چند آیات کا مطالعہ کریں گے. اللہ جل جلالہ قرآن پاک کو سمجھنے, عمل کرنے, دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے. قرآن پاک کے متعلق پہلی وضاحت اور پہلا تعارف یہ ہے کہ قرآن کسی انسانی کاوش سے وجود میں نہیں آیا, کسی بشر کا کلام نہیں ہے, کسی شاعر کی شاعری نہیں ہے, کسی کاہن کا کلام نہیں ہے, کسی فصیح و بلیغ شخص کی نثر اور اس کی نظم نہیں ہے, کسی خطیب کی خطابت کا اثر نہیں ہے. یہ خالصتاً اللہ جل جلالہ کا کلام ہے جس میں انسانی بشر اور کسی انسانی کاوش کا کوئی عمل دخل نہیں. قرآن بنیادی طور پر اپنا تعارف کراتے ہوئے سورہ شعراء کی آیت نمبر 192 سے 195 تک انتہائی خوبصورت ترتیب کے ساتھ قرآن کے وجود کو, اس کے ماخذ کو, اس کے مرکز کو, اس کے محور کو, اس کے منبع کو بیان کرتا ہے کہ قرآن کا سرچشمہ کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, کہ اس کلام کا, اس قرآن کا نزول, اس کا نازل ہونا اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے خالصتاً. وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, اللہ رب العالمین کے بعد دوسرا واسطہ انسان تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات تک, اس روئے زمین پر قرآن کس واسطے سے آیا؟ قرآن اگلی آیت میں وضاحت کرتا ہے, نزل بہ الروح الامین. قرآن کس مقام پر نازل ہوا؟ فرمایا, علی قلبک, اے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے قلب اطہر پر، قلب انور پر قرآن کا نزول ہوا۔ مصدر، منبع اللہ کی ذات، واسطہ جبریل امین جسے الروح الامین کا لقب دیا، اور آ کے اس کا مرکز سب سے پہلے دنیا میں اعلیٰ قلبک، اے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام، آپ کا مبارک سینہ ہے۔ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ، تاکہ آپ اللہ کے حکم سے اس کلام کو لے کر پورے عالم کو اللہ کا ڈر اور اللہ کی طرف سے اترنے والے احکامات و تعلیمات سے آگاہ کرتے چلے جائیں، باخبر کریں، ڈر سنائیں۔ کس زبان میں نازل ہوا؟ آیت نمبر 195 اس سے اگلی آیت وضاحت کرتی، بلسان عربی مبین، انتہائی شستہ، صاف اور واضح عربی زبان میں اللہ نے اس کو نازل کیا۔ تو تعارف میں، نازل کرنے والی اللہ کی ذات، واسطہ جبریل امین الروح الامین، مصدر قلب اطہر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور زبان ہے بلسان عربی مبین، عربی زبان شستہ، صاف اور واضح۔ اور قرآن پاک یک بار بھی اترا ہے اللہ کے علم سے لوح محفوظ تک۔ اس یک بار اترنے کو قرآن انزال کا نام دیتا ہے۔ تو وہ کس رات میں، کس مقام پر اترا؟ قرآن پاک کی سورہ دخان میں یہ وضاحت موجود ہے، ابتدائی آیات میں، حمیم والکتاب المبین، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین، کیا ایک مبارک شب میں ہم نے اسے اتارا، شب قدر میں، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ کون سا مہینہ تھا؟ قرآن اس کی وضاحت کرتا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں پورا قرآن علم الہی سے منتقل ہو کر لوح محفوظ میں آ گیا۔ رات کی بھی وضاحت، مہینے کی بھی وضاحت، ابتدائی طور پر کس شہر میں اترا؟ سورہ والتین میں اس کی وضاحت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، اس امانت والے مبارک شہر میں، امانت والے شہر میں جس نے وحی کی امانت کو اٹھایا ہوا ہے، اس کی قسم، شہر مکہ میں اس کو اتارا۔ ام القرا، قرآن پاک کے دیگر مقامات میں مکہ کو ام القرا، البلد الامین کے ناموں سے پکارا گیا ہے۔ هذه البلدۃ التی حرمها، یہ تو قرآن پاک کا ابتدائی ایک سلسلہ ہے تعارف کا۔ مصدر اللہ کی ذات، واسطہ الروح الامین، مرکز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ اقدس، زبان اس کی عربی ہے، اور مبارک رات شب قدر میں اترا، اور رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں اترا، اور شہر مکہ میں نازل ہوا۔ قرآن اس کے بعد اپنا مقصد بتاتا ہے، اپنی وضاحت کرتا ہے۔ اس بارے میں سب سے پہلی اور بنیادی بات یہ جان لیجئے کہ قرآن براہ راست اللہ کے علم کا نام ہے۔ قرآن کائنات کی وہ واحد ایک ایسی چیز ہے جو وجود رکھتی ہے، جو پڑھی جاتی ہے، پڑھائی جاتی ہے، سنی جاتی ہے، سنائی جاتی ہے، اس کا ایک وجود ہے، ایک کیفیت ہے، ایک معنی ہے۔ بظاہر اس کا ایک بہت بڑا وجود ہے، لیکن اسے ہم اللہ کی مخلوق نہیں کہہ سکتے۔ عرش سے لے کر فرش تک ساری چیزیں، لوح و قلم، کرسی، آسمان، زمین،
ستارے سیارے، جنت جہنم، جنت اور اس کی نعمتیں، جہنم اور اس کے عذابات، تمام فرشتے، انبیاء، رسل، انسان، بشر، جنات، یہ تمام کے تمام اللہ کی مخلوق ہیں. اور کائنات کی واحد چیز جو ایک وجود بھی رکھتی ہے لیکن اس کے باوجود ہم اسے اللہ کی تخلیق، اللہ کی مخلوق نہیں کہہ سکتے، وہ صرف اور صرف قرآن پاک ہے. قرآن اللہ کا علم ہے، یہ اللہ کی صفت ہے. جیسے اللہ رحیم ہے، رحمت اللہ کی صفت ہے، اللہ ستار ہیں، ستاری اللہ کی صفت ہے، اللہ کریم ہے، کرم اللہ کی صفت ہے، اللہ باسط ہیں، وسعت اللہ کی صفت ہے، اللہ بصیر ہیں، بصارت اللہ کی صفت ہے، اللہ سمیع ہیں، سماعت اللہ کی صفت ہے. جب اللہ علیم ہیں، اللہ علام الغیوب ہیں، اللہ کی ذات عالم الغیب والشہادہ ہے، تو اللہ کا علم جب ظاہر ہوتا ہے وہ قرآن کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے. اسے اللہ جل جلالہ نے سورہ النساء کی آیت نمبر 165 میں انتہائی وضاحت کے ساتھ اس کو بیان فرمایا، اور پوری طرح گواہی کے ساتھ، اپنی ذات کی گواہی کے ساتھ، فرشتوں کی گواہی کے ساتھ، اللہ جل جلالہ نے ان الفاظ کے ساتھ، اس خوبصورت آیت کے ساتھ اللہ جل جلالہ نے اس کی وضاحت فرمائی. اے کائنات کے انسانوں، اے جہاں بھر کے لوگوں، سن لو، لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکۃ یشہدون. جتنی کتابیں اتری ہیں اللہ جل جلالہ آیت نمبر 164 میں ان کے تعارف اور تذکرہ کے بعد فرماتے ہیں، لیکن اس کتاب کو یہ خصوصیت حاصل ہے، اللہ یشہد، اللہ اس بات کی گواہی دیتے ہیں، لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک، اے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام، آپ پر ہم نے یہ جو قرآن اتارا ہے، جو کتاب نازل کی ہے، اللہ اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ انما انزل الیک انزلہ بعلم، اللہ نے اسے اپنے علم سے اتارا ہے، یہ اللہ کا علم بول رہا ہے. والملائکۃ یشہدون، فرشتے بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں. یہ خالصتاً علم الہی ہے. سورہ ہود کی 14 آیت میں اللہ جل جلالہ نے اسی مضمون کو دہرایا ہے اور فرمایا، فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ، اگر کفار آپ کی دعوت کا انکار کر رہے ہیں، آپ پر نازل ہونے والے قرآن کو مسترد کر رہے ہیں، اس پر اللہ نے دعویٰ قائم کیا، حجت قائم کی، اور انہیں کہا کہ تم ایک 10 صورتیں اس قرآن جیسی لے کے آؤ، فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ وَادْعُوا مَنْ اسْتَطَعْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ. لیکن اس چیلنج کا اگر وہ جواب نہیں دے رہے، فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ، اگر سارے کفار مل کر آپ کو آپ کے اس چیلنج کا جواب نہیں دے رہے، تو فَعْلَمُوا، یقین جان لو، انما انزل بعلم اللہ، کہ اس کلام کو، اس قرآن کو ہم نے اپنے علم سے نازل کیا ہے، یہ اللہ کے علم سے اتارا گیا ہے. انزل بعلم اللہ. تو قرآن کا یہ تعارف کہ یہ مخلوق نہیں، اللہ کی صفت ہے، اللہ کا علم ہے، اور براہ راست اللہ جل جلالہ نے اپنے علم کو روح الامین کے واسطے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تک پہنچایا، نازل کیا، اتارا. قرآن پاک کا اس سے اگلا تعارف یہ ہے کہ یہ جو اللہ کا علم ہے، علم اللہ، اللہ اسے نام دے رہے ہیں الذکر. یہ نصیحت ہے، یہ تذکیر ہے، یہ
یاد دہانی ہے، یہ اللہ کی نصیحت ہے، یہ اللہ کا وعظ ہے، یہ موعظت ہے، اور ایسی موعظت ہے کہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہم نے لی. الذکر اور اس کی حفاظت. سورہ الحجر کی 9ویں آیت میں اللہ جل جلالہ ارشاد فرماتے ہیں، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. یقیناً ہم ہی ہیں اس کلام کو الذکر بنا کر، الذکر کی صفت سے موصوف کر کے ہم اس کلام کو نازل کرنے والے ہیں. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اس آیت میں ایک تو لفظ الذکر پہ غور کیجئے، یہ نصیحت ہے، یہ اللہ کی موعظت ہے، یہ تذکیر ہے، اور یہ ہر وقت کی یاد دہانی ہے. یہ زندگی بھر کا نصاب آپ کو یاد کرواتا رہے گا آپ نے اپنی زندگی کو کیسے گزارنا ہے. اس بات کو بیان کرنے کے لیے کہ یہ الذکر ہے، اور اس بات کو بیان کرنے کے لیے کہ اس کا حرف حرف محفوظ ہے، اس کا لفظ لفظ محفوظ ہے، اس کے الفاظ، اس کے معانی، اس کے مفہوم، اس کے معارف، یہ بالکل محفوظ ہیں، یہ تبدیل و تغیر سے اور تحریف سے پاک ہیں. اللہ جل جلالہ نے جو اسلوب اختیار کیا ہے وہ انتہائی خاص اسلوب ہے، اس کو بیان کرنے کے لیے جو تاکید آئی ہے قرآن پاک میں، اتنی تاکید کم ہی کسی اور موقع پر آئی ہو، اور اردو زبان میں تو اتنی طاقت اور سکت ہی نہیں ہے کہ وہ اس آیت کو وضاحت کے ساتھ اس کا ترجمہ اور تشریح کر سکے. جو اسلوب اللہ نے اختیار کیا، اس کو شروع فرمایا انا، بے شک ہم، بلا شبہ ہم، کوئی شک نہیں کہ ہم. اور جب اللہ جل جلالہ قرآن پاک میں اپنے آپ کو لفظ جمع سے مخاطب کرتے ہیں، لفظ جمع سے متعارف کرواتے ہیں، لفظ جمع سے اللہ اپنے آپ کو بیان کرتے ہیں انا، تو اللہ کی پوری جلالت شان، اللہ کی تمام قدرتیں مراد ہوتی ہیں. انا بے شک ہم. دوسرا لفظ پھر آ گیا نحنو، انا کے بعد پھر نحنو، نحنو کا معنی بھی ہم. تیسرا لفظ ہے نزلنا، اس کا معنی بھی ہم. نزلنا، ہم نے اتارا. اس کے بعد ہے وَإِنَّا، اور یقیناً بے شک ہم. لَهُ، یقیناً اس کی. لحافظون، ہر حال میں حفاظت کرنے والے ہم ہی ہیں. ایک آیت میں اللہ جل جلالہ نے 5 مرتبہ ضمیر گفتگو اپنی طرف لوٹائی ہے، بے شک ہم، نحنو ہم، نزلنا ہم، وانا ہم، لہ لحافظون، اور ہم ہی حفاظت کرنے والے ہیں. آیت کے ایک حصے میں، ایک لائن سے بھی کم ہے ایک آیت، اور قرآن پاک کی ایک مختصر آیت، انا نحنو نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، میں اتنی تاکید ہے کہ اردو زبان اپنی تمام تر صلاحیتوں کے باوجود اور تمام تر ذخیرہ الفاظ کے باوجود ہاتھ باندھ کر اس آیت کے سامنے کھڑی ہے، وہ اس کی وضاحت سے، اس کی تاکید کے بیان سے قاصر ہے. لہذا اردو زبان تکرار لے کے آتی ہے، انا بے شک ہم، جی ہاں ہم ہی، نزلنا ہم ہی نازل کرنے والے ہیں، و انا اور یقیناً ہم ہی، لہو لحافظون، اس کی حفاظت کرنے والی ہے. ذرا تاکید کر کے، اصرار کے ساتھ، تاکید کے ساتھ، تکرار کے ساتھ اس کو اردو زبان بیان کر دیتی ہے، لیکن حق ادا نہیں ہوتا جس اسلوب کے ساتھ اللہ جل جلالہ نے اس کو عربی زبان میں نازل کیا. عربی زبان میں یہ جملہ، یہ آیت، اردو زبان اس کی وضاحت سے قاصر ہے. اور یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ قرآن ہی الذکر ہے،
اور قرآن کی حفاظت اللہ جل جلالہ نے اپنی قدرت خاص سے کی ہے کائنات میں. اللہ جل جلالہ کی اس حفاظت کو نہ کوئی رد کر سکتا ہے, نہ قرآن میں تبدیلی آ سکتی ہے, نہ الفاظ میں, نہ معانی میں, نہ مفاہیم معارف میں. تو قرآن پاک کا یہ اعزاز ہے, قرآن کا یہ تعارف ہے کہ یہ وہ الذکر ہے جس کو اللہ جل جلالہ نے اپنی حفاظت میں لے لیا ہے, اور ہر حال میں اللہ اس کی حفاظت کرنے والے. صدیوں نسلوں کے گزرنے سے دشمنوں کی عیاری کے باوجود, ان کی تدبیر اور سازشوں کے باوجود, آج بھی قرآن کا لفظ لفظ محفوظ ہے, ایک ایک آیت محفوظ ہے. قرآن پاک کے تعارف کے سلسلے میں ایک آیت سورہ یونس میں انتہائی جامع آیت ہے, آیت نمبر سورہ یونس کی 57 اور 58, قرآن پاک کے تعارف کو بیان کرنے کی ایک جامع آیت ہے جس میں قرآن پاک کے چند دیگر تعارف اللہ جل جلالہ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ دو آیتوں میں جمع کر دیے. سورہ یونس کی آیت نمبر 57 میں اللہ جل جلالہ ارشاد فرماتے ہیں, یا ایوہ الناس, اے لوگو, قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین. یہ چار اہم صفات ہیں, خصوصیات ہیں, تعارف ہیں قرآن پاک کے. یا ایوہ الناس, اے جہاں بھر کے لوگو, قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک موعظت, ایک وعظ, ایک نصیحت آ چکی. وشفاء لما فی الصدور, تمہاری روحانی بیماریوں کا علاج آ چکا. انسان کے اندر جس پاکیزگی کی ضرورت تھی, جس تزکیہ کی ضرورت تھی, جس صفائی کی ضرورت تھی, دل کو جس انقلاب کی ضرورت تھی, جس تبدیلی کی ضرورت تھی, من تبدیل ہو, سوچ تبدیل ہو, فکر تبدیل ہو, نظریات تبدیل ہوں, دل کی صفائی ہو, تزکیہ اور طہارت حاصل ہو, قرآن وہ شفا بن کے آیا ہے, علاج روحانی بیماریوں کا, قلب کی صفائی کا. اس نے خیانت کی جگہ امانت دی, جھوٹ کی جگہ سچ دیا, باطل کی جگہ حق دیا, اور وعدہ خلافی کی جگہ وعدہ کی پابندی, عہد کی پاسداری دی. اس نے حسد کی جگہ محبت دی, اس نے بغض کی جگہ الفت دی. وشفاء لما فی الصدور, تمہاری روحانی بیماریوں کا علاج, قلب کی صفائی, قلب کا تزکیہ, روحانی طور پر قرآن تمہارے لیے شفا بن کے آیا ہے. اندر کی تبدیلی, قرآن جسمانی بیماریوں کا بھی علاج ہے. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمۃ للمؤمنین, لیکن قرآن بنیادی طور پر علاج کے لیے آیا ہے, شفاء لما فی الصدور, ان خرابیوں, ان بیماریوں کا جو تمہیں قلبی طور پر لاحق ہو چکی ہیں. شفاء لما فی الصدور, قرآن ان بیماریوں کا علاج بن کے, شفا بن کے آیا ہے. اور اگلی بات قرآن یہ کرتا ہے, وہ ہدا, قرآن ہدایت ہے. یہ قرآن پاک کا وہ تعارف ہے جسے قرآن نے اپنے اندر, قرآن پاک میں بارہا بیان کیا ہے کہ یہ کتاب ہدایت ہے. مسلمانوں کا المیہ یہ ہے, ہمارے بر صغیر کا المیہ یہ ہے کہ قرآن پاک کو محدود کر دیا کتاب تلاوت تک, کتاب اجر و ثواب, کتاب وظیفہ و تعویذ, کتاب فیصلہ و عدل, کتاب قسم,
کتاب قول و قرار، یہ قرآن پاک کے نزول کا مقصد یہ نہیں، قرآن پاک تلاوت کی کتاب ہے، یہ قرآن پاک کی الگ سے ایک صفت اور ایک شان، اس کی تلاوت پر بھی اجر ہے، اس کے حروف کی ادائیگی پر بھی اجر ہے، اس کی زیارت پر بھی اجر ہے، قرآن پاک کے ادب پر بھی اجر ہے، اور قول و قرار میں کبھی ضرورت ہو تو قرآن کی قسم اٹھا لینا بھی کوئی گناہ اور عیب نہیں ہے، لیکن قرآن پاک کے نزول کا مقصد یہ نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے میں قرآن کا حق یہیں تک محدود کر دیا گیا کہ قرآن کی تلاوت کر لی، ہم نے اپنے بچوں کو قرآن پڑھا لیا، قرآن ختم کر لیا، رمضان المبارک میں اعتکاف کی توفیق مل گئی تو ایک پورا قرآن پاک ختم کر لیا، اور یہیں تک محدود ہو گئے کہ ہم نے قرآن کا حق ادا کر دیا۔ قرآن محض تلاوت کی کتاب نہیں ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے، جب تک آپ پڑھ کر سمجھ کر فہم حاصل کر کے اپنے عمل میں اپنی زبان کی دعوت نہیں بنائیں گے، قرآن کا حق ادا نہیں ہوگا۔ ہدایت اس راہ عمل کو کہتے ہیں، قرآن الہدا ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے۔ ابتدائی آیات میں قرآن نے یہیں سے اپنے تعارف سے شروع کیا، سورہ البقرہ سے، سورہ الفاتحہ افتتاح کے بعد، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ وہ کتاب ہے جس کے کتاب اللہ ہونے میں، کلام اللہ ہونے میں، علم اللہ ہونے میں کوئی شک نہیں، اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہے ھدی للمتقین، جو اس سے ہدایت پائے گا اللہ اسے متقی بنا دیں گے، متقین کی رہنمائی کے لیے۔ تو قرآن بنیادی طور پر کتاب ہدایت ہے، ہدایت اس واضح عمل کو، اس صاف رستے کو، اس ڈائریکشن کو کہتے ہیں جس سمت ہو کر آپ اپنی زندگی کے اعمال سر انجام دے سکیں۔ تو قرآن اس تعارف میں کہتا ہے شفاء لما فی الصدور کے بعد وہدا، قرآن کتاب ہدایت ہے۔ ہدایت کے بعد اللہ جل جلالہ نے اس کے تعارف میں جو اگلی بات ارشاد فرمائی ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے اور اس کے ساتھ ورحمت للمؤمنین، مومنوں کے لیے یہ رحمت ہے۔ رحمت کہ اللہ جل جلالہ کا مخلوق کے ساتھ وحی کے ذریعے رابطہ ہو جائے، اس سے بڑی رحمت کیا ہو سکتی؟ تعلیمات اللہ کی طرف سے، احکامات اللہ کی طرف سے، اور عبادات اللہ کی طرف سے، اللہ کی پسند انسانوں پر کھل جائے کہ اللہ کو یہ پسند ہے، یہ پسند نہیں ہے، اللہ کو تمہارا ایسا جینا چاہیے، اللہ کو تمہاری ایسی عادات پسند ہیں، اللہ کو یہ پسند نہیں ہے، زندگی کا پورا نصاب اللہ کی طرف سے نازل ہو جائے، ہدایت بن کر، شفا بن کر، موعظت بن کر، اس پر اجر بھی ہو، ثواب بھی ہو، اللہ کی رضا بھی ہو، اللہ کی طرف سے انعامات کے وعدے بھی ہوں، تو اس سے بڑی رحمت کیا ہو سکتی؟ ورحمت للمؤمنین، یہ مومنوں کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑی رحمت ہے، رحم اور کرم والا معاملہ ہے۔ اس سے اگلی آیت میں، آیت نمبر 58 میں سورہ یونس کی، اللہ جل جلالہ اس بات کو کہ قرآن کا موعظت ہونا، اس کا شفاء لما فی الصدور ہونا، اس کا ہدایت ہونا، اس کا رحمت ہونا بیان کر کے اللہ فرماتے ہیں، قل، اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، آپ اب طبقہ انسانیت سے کہہ دیں، عالم کے انسانوں سے کہہ دیں، بفضل اللہ و برحمتہ فبذلک فلیفرحوا، اللہ کے اس فضل پر، اللہ کے اس رحمت پر، اللہ کے اس کرم پر، اللہ کے اس انعام پر انہیں چاہیے کہ بہت خوشی خوش ہوں، خوشی محسوس کریں، مسرت محسوس کریں،
فرحت اور انبساط محسوس کریں، اور یہ یقین رکھیں، اگلی بات، ہوا خیر مما یجمعون، کہ یہ اللہ کا فضل، یہ اللہ کی رحمت، یہ قرآن، یہ کلام، یہ وہ دولت ہے، یہ وہ مایا ہے، بلکہ یہ وہ سرمایہ ہے، خیر مما یجمعون، جو ان کی جمع ہونے والی دولت سے کہیں بہتر ہے، وہ ان کے بیلنس سے کہیں بہتر ہے، وہ ان کے مال سے کہیں بہتر ہے، وہ ان کے سونا چاندی ہیروں کے جواہرات سے کہیں بہتر ہے، وہ کائنات کے تمام خزانوں سے بہتر ہے۔ ہوا خیر مما یجمعون، جس دولت کو گن گن کے جمع کر کر کے ڈھیر بنا کے انہوں نے رکھا ہے، قرآن کی نعمت، قرآن کی دولت، ان کے اس سرمایہ سے، ان کی اس دولت سے کہیں بڑی دولت، کہیں بڑا سرمایہ اس سے بہتر ہے۔ ہوا خیر مما یجمعون، قرآن سب سے بڑی نعمت، قرآن سب سے بڑی دولت، قرآن اللہ کا فضل، قرآن اللہ کی رحمت، قرآن اللہ کی طرف سے ہدایت، قرآن قلبی بیماریوں کے لیے شفا، اور قرآن اللہ کی معزت ہے۔ ان دو آیات میں اللہ جل جلالہ نے قرآن پاک کی ان خصوصیات کو وضاحت سے ارشاد فرمایا ہے۔ قرآن پاک کا ایک اور خوبصورت تعارف، اللہ جل جلالہ نے قرآن پاک کی ایک سورت میں کروایا ہے، بلکہ اسی صفت کے نام پر اللہ نے اس پوری سورت کو عنوان دیا ہے، سورہ الفرقان، 19 پارے میں اس کا بہت سارا حصہ ہے، اور اس کی پہلی آیت میں اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے اس فرقان کو اپنے بندے پر اتارا تاکہ وہ سارے عالمین کو نذیر، ڈرانے والا، اللہ کا ڈر سنانے والا ہو جائے۔ یہاں قرآن پاک کی جس صفت کو بیان کیا گیا ہے وہ ہے الفرقان۔ یہ عربی کے ایک لفظ فرق سے مشتق ہے، ہماری اردو زبان میں بھی فرق استعمال ہوتا ہے، اس کے فرق کے کئی درجات، فرق سچ اور جھوٹ میں فرق۔ قرآن نے آ کر جو شفاء لما فی الصدور کی وضاحت کی ہے، جو آ کے انقلاب برپا کیا ہے، جو تبدیلی قرآن لے کے آیا ہے، جن روحانی بیماریوں کا علاج قرآن نے کیا ہے، اس میں واضح فرق ڈال دیا۔ حسد، بغض، کینہ، اللہ کی نافرمانی اور غصہ، حق تلفی، جھوٹ، ظلم، روحانی بیماریوں کو اللہ جل جلالہ نے ختم کر کے اس کی جگہ اوصاف پیدا کیے اس قرآن کے ذریعے، واضح فرق پیدا کر دیا، سچ اور جھوٹ کے درمیان فرق، حق اور باطل کے درمیان فرق، صحیح اور غلط کے درمیان فرق۔ اس کا اگلا درجہ ہے فرق کا، الفرقان، واضح فرق، انتہائی فرق۔ یہ مبالغہ کا صیغہ ہے الفرقان، بہت بڑا فرق، حق اور باطل کے درمیان تمیز، سچ اور جھوٹ کے درمیان تمیز، صحیح اور غلط کے درمیان تمیز اور فرق۔ جن اشخاص کو، جن خوش قسمت سعادت مند لوگوں کو قرآن، کتاب فرقان ہو کر قرآن نے جن کی تربیت کی ہے، اللہ جل جلالہ نے انہیں اسی لقب سے پکارا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اگر تم تقوی پیدا کرو تو یہ کتاب فرقان تمہیں فرقان بنا دے گی، اللہ تمہارے ذریعے صحیح اور غلط میں، سچ اور جھوٹ میں، حق اور باطل کے درمیان اللہ تمہارے ذریعے فرق پیدا کر دیں گے۔ لہذا
جتنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین تھے وہ سارے کے سارے فرقان تھے، حق اور باطل کے درمیان ایک لکیر تھے، اور انہی فرقان میں سے اللہ جل جلالہ نے اس کتاب فرقان کے ذریعے جنہیں ایمان کی نعمت سے نوازا اور وہ قرآن کی تربیت میں بڑھتے چلے گئے، سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی فرق سے، اسی فرقان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر فاروق ہے، سب سے بڑا فرق کرنے والا، قرآن پر عمل پیرا، حق اور باطل کے درمیان سب سے بڑی لکیر، حق اور باطل کے درمیان سب سے بڑا فرق، شیطان جنہیں دیکھ کر راستہ چھوڑ دے، اس گلی سے نہ گزرے جس گلی سے عمر گزر رہے ہیں، کتنا بڑا فرق، جہاں سے حق گزر رہا ہے وہاں سے باطل بھاگ رہا ہے، حق اور باطل کا فرق۔ قرآن کتاب فرقان ہے جو حق اور باطل میں تمیز پیدا کر دیتی ہے، پھر اللہ ان انسانوں کے ذریعے سچ اور جھوٹ میں، حق اور باطل میں فرق کرتے ہیں جو کتاب فرقان سے تربیت پاتے ہیں۔ لہذا اللہ جل جلالہ نے اسی کتاب فرقان کی تربیت یافتہ لوگوں کی فرست اسی سورہ فرقان کے آخر میں کوئی 10 صفات سے، وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، یہاں سے شروع ہو کے سورت کے آخر تک 10 ان صفات کا تذکرہ کیا ہے جو حق اور باطل کے درمیان فرق کا ذریعہ بن جاتے ہیں، اللہ کے وہ بندے۔ تو قرآن پاک کا ایک تعارف یہ ہے کہ یہ کتاب فرقان ہے، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی۔ قرآن پاک کا ایک تعارف، قرآن پاک کا ایک مقصد اور ایک انتہائی فکر انگیز آیت اسی سورہ فرقان کی 30ویں آیت انتہائی غور طلب ہے۔ آج کے مسلمان کے لیے ایک بہت بڑا الارم، خطرے کی ایک گھنٹی ہے، سورہ الفرقان کی 30ویں آیت میں اللہ جل جلالہ آخرت کا، قیامت کا ایک نقشہ بیان کرتے ہیں، اور اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں حساب و کتاب کے لیے ساری اقوام موجود ہوں گی، یہ امت موجود ہوگی، اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوں گے، وہ کھڑے ہو کر اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی عدالت میں ایک استغاثہ دائر کریں گے امت کے ان افراد کے خلاف جنہوں نے قرآن کو پس پشت ڈالا، اس سے رہنمائی حاصل نہیں کی، اسے کتاب ہدایت نہیں مانا، اس سے شفا حاصل نہیں کی روحانی بیماریوں کی، اس سے علاج نہیں کیا۔ وقال الرسول یا رب ان قومی، میری اس قوم نے قرآن کو پس پشت ڈال دیا تھا، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، یہ اللہ کی عدالت میں، قیامت عدالت اللہ کی، منصف اور عادل اللہ ہیں، اور استغاثہ دائر کرنے والے، کیس دائر کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور کسی اور کے لیے نہیں۔ ان قومی، میری اس قوم نے، میری اس امت نے، وقال الرسول، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے یا رب، اے میرے رب، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، میری اس امت نے اس قرآن کو پس پشت ڈال دیا تھا، اس میں عمل نہیں کیا، اسے فرقان نہیں جانا، اسے کتاب ہدایت نہیں سمجھا، اس سے شفا حاصل نہیں کی۔ ہمارے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس استغاثہ کا کیا جواب ہے؟ قرآن کو محض تلاوت کی کتاب سمجھنے والے، اجر کی کتاب سمجھنے والے،
وظیفہ اور تعویز کی کتاب سمجھنے والے، قول و قرار اور قسم کی کتاب سمجھنے والوں کے لیے یہ بہت بڑی نصیحت ہے۔ قرآن پاک کا ایک تعارف اللہ جل جلالہ نے سورہ آل عمران میں ان الفاظ کے ساتھ فرمایا ہے۔ آج کا بہت بڑا مسئلہ قرآن کے اس تعارف سے حل ہو جاتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ یہ قرآن حبل اللہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک حدیث میں قرآن کو فرمایا یہ قرآن ہوا حبل اللہ المتین، یہ اللہ کی ایک معزز رسی ہے، یہ اللہ تک پہنچنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اب اللہ فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، تم سارے کے سارے مل کر اللہ کی اس رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ یہ قرآن اللہ کی وہ رسی ہے جسے مضبوطی کے ساتھ تھام لینے سے تم فرقہ بندی سے، تم گروہوں سے بچ جاؤ گے، افتراق سے بچ جاؤ گے، تفرقہ سے بچ جاؤ گے۔ آج امت کے اتحاد کی ایک ہی شکل ہے، قرآن پر آ جائیں۔ تمام گروہ بندیوں کا ایک ہی علاج ہے، تمام فرقہ بندیوں کا ایک ہی علاج ہے، تمام امراض کا ایک ہی علاج ہے، تمام بیماریوں کی ایک ہی شفا ہے، تمام مسائل کا ایک ہی حل ہے، اللہ کی تمام نعمتوں کا مجموعہ ایک ہی ہے، اللہ کی فضل اور اللہ کی رحمت، اللہ کی دولت، اللہ کا جو علم ہے وہ قرآن کی شکل میں ہے۔ امت جیسے جیسے اس قرآن کے ساتھ جڑتی چلی جائے گی، قرآن کو قرآن سمجھ کر، فرقان سمجھ کر، علم الہی سمجھ کر، کتاب ہدایت سمجھ کر، کتاب شفا سمجھ کر، کتاب واعظ اور کتاب موعظت سمجھ کر، قرآن پاک سے جتنا رشتہ استوار ہوگا امت میں اتنی ہی تبدیلیاں آتی چلی جائیں گی اور امراض دور ہوتے چلے جائیں گے، مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے، بیماریاں ختم ہوتی چلی جائیں گی اور اللہ جل جلالہ امراض سے شفا عطا کریں گے۔ امت کی بیماری کا علاج قرآن میں ہے، امت کے مسائل کا حل قرآن میں ہے۔ امت کو اگر ایک پلیٹ فارم پر کوئی چیز جمع کر سکتی ہے، اتحاد صرف قرآن کے ذریعے آ سکتا ہے، اتفاق صرف قرآن کے ذریعے آ سکتا ہے۔ تو قرآن کے ان تعارف کے ذریعے قرآن کی عظمت، قرآن کی اہمیت اور قرآن کی فضیلت کے ساتھ ساتھ عمل کے راستے کھلتے ہیں۔ اللہ جل جلالہ قرآن کی فضیلتوں کو، عظمتوں کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ان کے نتیجے میں جتنی ذمہ داری ایک مسلمان فرد پر، قوم پر، معاشرے پر، امت پر یا ریاست و حکومت پر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، اللہ جل جلالہ تمام کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔